औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून और इज़्ज़त वाली सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, रोज़े रखने वाली इबादत करने वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी लो जी हमारे शानी वर्ड वाले जैसे ही रमज़ान मुबारक का हुआ उधर आगाज़, तो वो पहुंच गए आहिस्ता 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 अपनी बीवियों को लेके नंग धड़ंग, हाँ नंग धड़ंग लेके आ गए। अच्छा बाकी जो भी था सारा कुछ सही था। एक की बर्थडे मनाई गई, फिर एक बेटा तोहफे लेके आया, वो लेके आया, वो लेके आया। छोटी सी मासूम बच्ची को छुपा के बीवी को भी जुल्फ़े लहराती हुई वो भी आ जाती हैं। और फिर बाद में बहुएं तो अजीबो गरीब जो लिबास पहन के और जो सारा कुछ करते कराते दिखाते दिखते, मतलब कि गिफ्ट लेके आए गए। एक जो बेटा है वो बर्तन लेके आया, तो माँ जी इतनी खुश देख देख के बर्तन ज़माने के, उसने माँ को गिफ्ट किए रमज़ान मुबारक के लिए बर्तन, वो सबको अच्छे लगे। फिर सबके लिए गिफ्ट, मैंने ना आज से इनका नाम रख दिया जफ्फी फैमिली, जफ्फिया पपिया फैमिली हैं। एक एक गिफ्ट पे जफ्फी, तो कोई गिफ्ट मिले रिश्तों उतने का जफ्फी मिले। बिल्कुल एहतराम नहीं है। कोई हमारे मुस्लिम घरानों में ऐसा कुछ भी नहीं है। अपना सगी माँ का बेटा 10-12 साल का हो जाता तो उसमें ममानियत है कि वो माँ के साथ ना सोए। तो उस मज़हब का ये किस तरह मजाक उड़ाया जा रहा है, क्या कुछ किया जा रहा है, क्या लोगों को दर्स के दिया जा रहा है। तो मेरी एक सिस्टर है वो कल रिएक्शन दे रही थी कि अगर कोई गैर मुस्लिम कुरान पाक पढ़े और सही मानों में हमारे मज़हब को समझे तो वो इन लोगों को क्या कहेंगे, इनको क्या समझेंगे कि ये क्या है। तो फिर आए जी, फिर दूसरा बेटा आया, वो सबको गिफ्ट लेके आया। तो वो हुआ जी, जो बंदी गिफ्ट दे रही थी वो पहले देवरानियों को जफ्फियाँ डाल के मिल रही थी, फिर उन्हीं के जो शौहर हैं देवरों को मिला जा रहा था। फिर साथ में जो ससुर है ना उनको जफ्फियाँ डाली जा रही थी। और चले जी, एक तो आपकी भतीजी है, बाकी तो जो दो हैं वो तो आपकी नहीं ना भतीजियाँ भतूजियाँ कुछ भी नहीं है। फिर वो चले, माँ है, माँ अपने बेटों को मिल रही थी, चूम रही थी, प्यार कर रही थी। जाहिर है वो दूर से आए हैं। बाप है वो बेटों को प्यार करता, मिलता, चूमता, जो भी है। जो देवरानियाँ जेठानियाँ थी, नंद थी, नंद तो बीच में नहीं नहाती ज़्यादा। तो सारे जो थे वे, फिर बाद में जो छोटा है वो लेके आया काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सबके लिए गिफ्ट। मतलब एक एक बंदी इकट्ठी हुई हैं, एक एक बंदी ने चीज़ें ला के दी हैं। एक एक देवर जो था, दोनों कपल आके चीज़ें दे रहे थे, जफ्फियाँ डाल रहे थे देवर। तो फिर बाद में जो छोटी आई है तो वो जब चीज़ें लेके आके दे के, तो वो पहले जो है माँ मिली है बेटे को, तो फिर बाप ने जाके बेटे को जफ्फी डाली है। तो मैंने कहा चल बात ख़त्म होगी, लेकिन जी बाप ने फिर भतीजी जो है उसको फिर मिल के सर मत्थे चूमे हैं। फिर उसके बाद जो जेठ थे ना, पता नहीं देवर थे उसके क्या, उसने जब उनको भी गिफ्ट दिए हैं तो वो भी आके उसी तरह उसको जफ्फियाँ डाल के तीनों के, मतलब ये मुझे कोई समझ नहीं आ रही। अल्लाह ताला माफ़ करे कि वो बात है कि अब बीवी किंदी है। हाँ तो बिल्कुल यह क्या मुसलमानों का, क्या आप लोग अपने, मैं अपना कल्चर नहीं कहूँगी, मैं अपने मज़हब की बात करूँगी कि हमारे मज़हब में क्या क्राइटेरिया है, हमारे मज़हब में क्या है। मतलब जो कज़न है ना, फर्स्ट कज़न, उनको भी गैर महरम बोला गया है। सिर्फ आपके मामे चाचे जो हैं, आपके जो भाई हैं, भांजे भतीजे हैं, ये हमारे महरम हैं। ये भांजे भतीजे हमारे बच्चों में आ जाते हैं। सगे भाई हमारे सगे भाई हैं, बाप है, मामू है, चाचू है, बस ये हमारे महरम है। कुरान पाक में वाज़िया खोल खोल के रिश्तों का बताया गया कि कौन कौन से आपके रिश्ते हैं। मासियाँ जो हैं आपकी खालाएँ, और जो मामियाँ और चाचियाँ हैं उनका क्या है, वो भी गैर महरमों में आ जाती हैं। तो यकीन करें इन लोगों को देख के, बाकी अल्लाह ताला ने पैसा दिया है, शो ऑफ करते हैं, शो ऑफ, इसके अलावा कुछ भी नहीं है इनको। तो देखे घर की चार चार औरतों को नंगा मंगा दिखा के नंग धड़ंग उनका, और वो जो बहू है वो भी, मतलब कि चले जो दूसरी है वो तो वैसे, और जो प्रेग्नेंट है वो भी दुपट्टे को नज़दीक तक नहीं आने देती। तो पता नहीं जी ये किस किस्म के लोग हैं। और वो जी स्पेशल रमज़ान मुबारक का सेटअप लगाया गया है, वो तो चले अच्छा लगा।
ہر انسان کو جتنا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، غریب اپنے حساب سے اہتمام کرے گا، امیر اپنے حساب سے کرے گا، جتنا اللہ تعالیٰ نے کسی کو دیا. میرا رب تو عقیدوں کو دیکھتا ہے کہ عقیدے کیا ہیں، اور روزے کا اجر و ثواب ہر انسان کو اتنا ہی ملنا ہے، چاہے وہ غریب ہے، چاہے وہ امیر ہے، چاہے وہ بہت اچھی سے اچھی نعمتوں سے رکھ رہا ہے یا پھر وہ دال روٹی سے رکھ رہا ہے، اجر اس کو اتنا ہی ملنا ہے. ایسی بات ہے نا. تو یہ ہے. باقی اللہ تعالیٰ ہمیں عبادت کرنے کی توفیق دے، صحیح معنوں میں مسلمان بنائے، 5 وقت کا نمازی، قرآن پاک پڑھنے والا. اور جو ہماری عورتوں کے لیے جو پردہ ہے، کم سے کم بہت نہ صحیح تو تھوڑا صحیح، کہ ہماری عورتیں پتہ چلے کہ ہم مسلم ہیں، ہم مسلمان ہیں. تو کہتے ہیں دیش تے وٹایا تے بھیج تے نہ وٹاؤ. مطلب دیش تو پھر جہاں جہاں کسی کا رزق لکھا وہ وہاں وہاں پہنچ گیا، تو اپنی پہچان تو رکھو نا کہ ہم مسلمان ہیں، اور لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم مسلم ہیں. میں نے تو بڑی ایسی غیر مذہب عورتیں دیکھی ہیں جو مسلمان ہوتی ہیں اور بعد میں وہ بالکل اسلامی طریقے کا لباس، اسلامی طریقے کے ساتھ وہ دوپٹے کرنا، اور کچھ نہیں تو گلے میں بندہ ڈال لیتا. تو جی ان کی تو جو ساسو ماں ہے نا، مسز بیگم کے پتہ نہیں کیا کہتے ہیں وہ بھائی صاحب، کیا نام رکھتے ہیں، رکھا ہو ان کا عجیب و غریب سا، صابرہ کی بجائے یا آپ کی مما یا آپ کی آنٹی یا جو بھی ہے نا جن، انہوں نے بڑا عجیب و غریب سا نام. اور پھر اہتمام کیا گیا کیونکہ آج روزہ تھا، ادھر ماشاءاللہ سے پوٹے پوٹے ہو گئی، پوٹے پکائے تھے انہوں نے، ساتھ میں انہوں نے چکن پلاؤ بنایا ہوا تھا، کافی ڈشیں تیار کی تھی. لیکن جی پوٹے اتنے پسند آئے پوری فیملی کو. میں نے تو پوٹے کھانے، میں نے تو پوٹے کھانے، میں نے تو پوٹے کھانے. میں کیا ہاں ہائے اے جپیاں پپیاں فیملی تو بعد پوٹا فیملی تو نہیں بن گئی. ہاں جی ایسا ہی ہے. تو باقی جی ٹھیک ہے، جو بھی ہے اپنی فیملی کو لے کے چل رہے ہیں بھائی صاحب. لیکن تھوڑا سا عورتوں کو حیا کے دائرے میں رکھتے تو کیا ہی اچھا ہوتا، کہ جو رزق ملنا ہے نا وہ مل ہی جانا ہے. لیے کوئی ننگ دھڑنگ دکھا کے سارا کچھ نہیں تھا. باقی وہ بیوی کو بھی اسی لیول میں انہوں نے رکھا ہوا ہے، یہ نہیں کہ وہ تھوڑی عمر سیدھا ہے، اور وہ برابر پہ انہیں اپنے ساتھ میچنگ تیار رکھتے ہیں. اور بچی کو، ویسے بچی آئی ہے اس کو بڑا پیار کیا گیا. تو یہ جو بیچارے شانی بھائی صاحب ہیں، ان کا جو بچے بیچاری بچی ہے یا بچے رول رہے ہیں، وہ کسی کو نظر نہیں آ رہے، نہیں پتہ وہ کدھر ہیں تو کدھر نہیں ہیں. تو میں نے کہا ذرا جی ہم اس فیملی پہ ریویو دیتے ہیں. ہمارے بھی ادھر بڑا ایسا کچھ چل رہا ہے، یہ جو پاکستان کی کچھ فیملی ہیں جن میں شگفتہ اجازت ہے، یہ جو کتے گودوں میں رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ مسلمان ہے تو کتے کی سانس پلیت ہے، یا وہ جہاں پوٹیاں پیشاب کرتے ہیں اور آ کے بستروں میں بیٹھ جاتے ہیں، لیٹ جاتے ہیں، اور گندے وہ بستر چاہے وہ صاف ستھرے ہوں گے پاک نہیں ہوں گے، تو وہیں پھر بیٹھنا، انہیں جگہوں پہ ہمارے کپڑے لگنا، اور پھر ہم نے نماز پڑھنی، عبادت کرنی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے. یہ لوگ بتا رہے ہیں جتنے کپڑے چھوٹے پہن رہے ہیں، بے حیائی دکھا رہے ہیں، اتنے ہم امیر ہیں، رچ ہیں، یہ کتے باندر جانور یہ پال رہے ہیں. تو یہ ہمارے لیے مطلب کہ یہ ہے کہ ہم انگریز بن گئے. اللہ تعالیٰ نہ ہمیں ایسا بنائے کہ ہم مسلمان ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں مسلمان ہی خاتمہ بالخیر ہو، مسلمان ہی ہو کے مرے، اور وہی کریں جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. اب کیا سوچتے ہیں کہ ہم ننگے ہوں، ننگ دھڑنگ کر رہے ہوں، اور ساتھ میں ہم نے روزہ رکھا ہو تو کیا ہے، وہ اس روزے کا آپ کو جو ثواب ملے گا؟ بالکل بھی نہیں. نہیں ملے گا. تو اس وجہ سے ہر چیز کو سمجھیں، اور کم سے کم سوشل میڈیا پہ گند نہ پھیلائیں. ہمیں نہیں پتا آپ کی طرح کی اور بڑی فیملیاں ہوں گی، اگر ہمیں اچھی پر وہ فیملیاں نظر آ سوشل رہی ہیں، میڈیا پہ نہیں نا ہاں ہوں جی گی، اور بس بڑی بات ایسی اتنی فیملیاں ہے. ہوں گی، لیکن جو سوشل میڈیا پہ کوئی دکھا رہا ہوتا ہم لوگ اس پہ بات کرتے ہیں. ایسی بات ہے نا. بالکل ایسی بات ہے، جو دکھایا جائے گا اسی پہ بات ہوگی. جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہمیں پتہ ہی نہیں وہ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں. کچھ ایسے لوگ ہیں جو وائی ٹی پہ بھی ہیں اور وہ اپنی ہر چیز نہیں دکھاتے، تو ان کا بھی ہمیں نہیں پتہ کہ وہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. بالکل جب آپ ایسی سب کچھ دکھائیں گے تو پھر تو بات کرنی پڑے گی. بالکل ایسی بات ہے. باقی جی خیر و عافیت سے آگے ماشاءاللہ سے رمضان مبارک شروع ہو چکا ہے. کئی ملکوں میں آج روزہ تھا، اور صبح ہمارا بھی روزہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان مبارک کی رحمتیں اور برکتیں لوٹنے کی توفیق دے، اور ہم وہی عبادات کر سکیں جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ الہی میں ان کو قبولیت کا شرف عطا ہو جائے. تو اللہ پاک رحمتوں کے سائے میں رکھے آپ کو اور ہمیں، اور اسی طرح روز ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے شیئرنگ کرتے رہیں گے. آپ لوگ ہمیں کمنٹوں میں بتاتے جائیے گا، اور ہم لوگ آپ لوگوں کے ساتھ
اس طرح ڈسکس کرتے رہتے. لوگ آ کے کہتے ہیں جی آپ جلتے ہیں. ہمیں کیا ضرورت ہے کسی سے جلنے کی؟ جو نظر آ رہا ہوتا ہے بس اس پہ ایک بات کرتے ہیں کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈیر و ڈیر خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا. اللہ